اوون بھی کیا, کسی وکیل نے کوئی ٹائم نہیں مانگا, اپنی ڈیٹ نہیں مانگی, جس طرح فاضل اجازت نے چاہا پروسیڈنگ چلی آپ کے سامنے پرسوں 2 بجے سے لے کر 6 بجے تک, اور کل صبح 9:30 سے لے کر پھر 6 بجے تک. ہم اپریشیٹ دا ہارڈ ورک پٹ ان بائی آل دی پارٹیز, اور فاضل اجازت کا بھی اس اہم موضوع پر جو انہوں نے اتنا ٹائم دیا. فیکٹس جو آبویسلی سب کے سامنے ہیں, کیس شروع ہوا تھا 9 ممبر بینچ, اینڈ وہ پروگیٹیو ہے آنریبل چیف جسٹس صاحب کا, انہوں نے 9 ممبر بینچ بنایا. پھر کچھ اور معاملات ہوئے تو ایونچولی 5 ممبر بینچ جب بنا منڈے کو ہمیں پتہ چلا, اس میں 2 فاضل جو جج صاحبان ہیں جسٹس یحییٰ عفیفی صاحب اینڈ جسٹس اسد منلا صاحب, انہوں نے دراصل 23 فروری کو ہی اپنے تحریری نوٹ میں ان دونوں پٹیشنز کو ڈسمس کر دیا, اور باقی جو 9 ممبران نے واپس میٹر بھیجا ٹو دی آنریبل چیف جسٹس, تو 5 ممبر بینچ بنا. اب آج جو فیصلہ آیا ہے اس میں جو 5 ممبر بینچ میں 3 جج صاحبان آنریبل چیف جسٹس آنریبل مری بختر صاحب اینڈ آنریبل محمد علی مظہر صاحب, انہوں نے ایک فیصلے کو دیا اور انہوں نے سائن کیا. 2 جو معزز جج صاحبان ہیں جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس مندوکیر صاحب, انہوں نے ایک فیصلے کو سائن کیا. لیکن جو غور کرنے والی بات ہے, جب ہمارے پاس ریٹرن آرڈر آیا اصل میں کچھ دیر پہلے ہی, تو میں پیرا 2 پڑھنا چاہوں گا جو جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے نوٹ کا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ دے فور اگری دی آرڈر ڈیٹڈ 23/2/2023 پاسڈ بائی آر لرنڈ جسٹس یحییٰ عفیفی نظیر اللہ جے and dismiss the present constitution petitions and drop these 2 motor proceedings. یہ بات ویسے عدالت میں بھی جب آنریبل چیف جسٹس نے آرڈر پڑھا تو سنائی گئی تھی, لیکن جو فٹ نوٹ ہے وہ عدالت میں نہیں پڑھا گیا, وہ میں پڑھنا چاہتا ہوں. وہ بڑا مانی کیس ہے. فٹ نوٹ یہ کہتا ہے, انیشیلی 9 ممبر بینچ ہیئرڈ دس میٹر, فور مینشنڈ 2 آنریبل ججز ڈیسائڈیڈ دی میٹر بائی ڈسمسنگ دی سیٹ پٹیشنز. Later on, 2 other honorable judges disassociated themselves from the bench for personal reasons, and as the 2 aforementioned judges had dismissed the matter, the bench was reconstituted into a 5-member bench by the order dated 23/2/2023. The decisions of the aforementioned 2 honorable judges dated 23/2/2023 form part of the record of the case. That means ke is case ke record mein 5 نہیں 7 معزز جج صاحبان کے فیصلے موجود ہیں. اس میں سے 2 معزز جج صاحبان نے 23/2 کو ان پٹیشنز کو ڈسمس کیا, آج 2 معزز جج صاحبان نے پھر پٹیشن کو ڈسمس کیا, تو 4 معزز جج صاحبان نے پٹیشن کو ڈسمس کیا, 3 معزز جج صاحبان نے پٹیشن کو مینٹینیبل کرا دیا. یہ صورتحال ہے اینڈ دس از دا سچویشن. اب آگے جو بھی شیٹ ہو رہی ہے, سوال کا جواب دے دوں. میرے خیال میں اس میں ریویو والی بات نہیں ہے, اس لیے نہیں ہے کہ فیصلہ جب بہت واضح ہو اور اس میں ابہام نہ ہو. یہ کوئی ہار جیت والا ویسے بھی کیس نہیں تھا کہ کسی کی اہلیت اور نااہلیت کا کیس ہے, کسی کی کوالیفیکیشن ڈسکوالیفیکیشن ڈسکس ہو رہی ہے. یہ ایک آئینی نقطہ آیا اور اس آئینی نقطے کی مینٹینیبلٹی کے اوپر پہلے بحث چھڑی, اور اس بحث کے نتیجے میں 2 باتیں سامنے آئیں کہ جن 2 معزز جج صاحبان نے اپنا مائنڈ ڈسکلوز کر دیا تھا اس معاملے کو ریفر کرتے ہوئے, ان کے اوپر اعتراض اٹھایا گیا کچھ جماعتوں کے وکلاء کی طرف سے اور پاکستان بار کاؤنسل کی طرف سے جو وکلاء تنظیم ہے. ان 2 جج صاحبان نے الٹیمیٹلی رضا کرانہ طور پہ اپنے آپ کو بینچ سے الگ کر لیا, ریکیوز کر لیا. میں سمجھتا ہوں کہ ان کا یہ فیصلہ صائب تھا, کیونکہ کہتے ہیں کہ انصاف ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے, اور اس کی کوئی بیک گراؤنڈ بھی اور ہسٹری بھی تھی ان 2 جج صاحبان کے حوالے سے. اب 7 جج صاحبان میں سے 2 جج صاحبان 23 تاریخ کو اپنا فیصلہ دے کے دستخط کر چکے. انہوں نے کہا کہ ہم ان پٹیشنز کو مینٹینیبلٹی کی بنیاد پہ خارج کرتے ہیں, یہ قابل سماعت نہیں ہیں. سوو موٹو کا اختیار بھی اس کیس میں اس لیے استعمال نہیں ہونا چاہیے کہ معاملہ ہائی کورٹس میں پینڈنگ ہے, اور 184(3) کی جو سپریم کورٹ کی عدالت عثمان کی پاورز ہیں ان کے بارے میں بھی انہوں نے یہ رائے دی تھی. آج جب فیصلہ آیا 5 رکنی بینچ کا, چیف جسٹس صاحب نے اس عرصے میں یہ مناسب سمجھا کہ وہ 2 جج صاحبان کیونکہ اپنی فائنل اوپینین دے چکے ہیں, وہ فردر اس معاملے میں نہیں بیٹھنا ان کا مناسب,
سو لہٰذا انہوں نے جو دیگر پانچ جج صاحبان تھے ان کو بینچ کا حصہ بنایا اور ان کے سامنے کیس آرگیو ہوا. آج کے فیصلے میں تین جج صاحبان نے کہا کہ یہ پروسیڈنگز مینٹینیبل ہیں, اور اس میں انہوں نے مزید ایک دو چیزیں لکھی جو اٹارنی جنرل صاحب نے آرگیو کل کی تھی, کہ ایک تو جو آئین کا آرٹیکل 254 ہے جو کہ یہ کہتا ہے کہ اگر آئین کے تحت کسی چیز کو ایک مقررہ وقت میں ہونا ہے اور وہ چیز اس مقررہ وقت میں نہیں ہو سکی, وہ ایکشن نہیں ہوا, تو اس وجہ سے وہ غیر آئینی نہیں ہوگا کہ اس ٹائم فریم میں, یعنی کہ انتخابات 90 دن میں نہیں ہوئے. آج انہوں نے گراؤنڈ ریالٹیز دیکھتے ہوئے ان تین جج صاحبان نے بھی کہا کہ گورنر اور ای سی پی یا صدر اور ای سی پی